जब बहनें वहां जाती हैं, हर मंगल को फैमिली का दिन करार दिया गया कि फैमिली उनसे मुलाकात करेंगी, उन्हें मिलने नहीं दिया जाता। एहतजाज करना उनका कानूनी हक है। कभी उनके सरों से चादरों को छीनते हैं, बाल पकड़कर घसीटते हैं। ये कौन से इंसान है? इनकी तरबियत और ट्रेनिंग कहाँ हो रही है दरिंदों और वैश्यों की? इस रात कहाँ इंसानों से जिंदा रहने का हक छीना गया होगा, उन्हें कत्ल किया होगा, उन्हें मारा गया होगा। रात देर तक वहां बैठी रहती हैं, थ्रेट देते हैं, हरास करते हैं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। गुज़श्ता रात जो डयाला जेल के बाहर हुआ, ये वो रात थी कि 12 बजे के बाद 10 दिसंबर शुरू हो गया था। यानी दुनिया में ह्यूमन राइट्स का दिन मनाना 10 दिसंबर को ऐलान हुआ है कि 10 दिसंबर मंसूब है इंसानों के बुनियादी हुकूक के साथ, उनके सिविल राइट्स के साथ, ह्यूमन राइट्स के साथ। दोस्तों, पाकिस्तान में अजीब काम हुआ। पता नहीं इस रात कहां इंसानों से जिंदा रहने का हक छीना गया होगा, उन्हें कत्ल किया होगा, उन्हें मारा गया होगा। पाकिस्तान इस वक्त मक्तल है बेगुनाहों की, जहां लोगों को उठाया जाता है और मार दिया जाता है। ऐसे ही बहुत से साफी हज़रात बतलाते हैं कि ऐसे ही हो रहा है। इस रात एक और काम हुआ। एक शख्स जो पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर रह चुका हुआ है, मुअज़्ज़ज़ है, जो जेली केसेस में जेल में है, जो 2024 का 8 फरवरी का इलेक्शन जीता हुआ है। अवाम ने खामोश इनकलाब उस दिन किया था, वोट के जरिए उसका साथ दिया था, और इनके तमाम के तमाम जिस पर इल्जामात थे, तोहमतें थी, उन सबको रद्द किया था। 9 मई को भी रद्द किया था। 2024 8 फरवरी जितना भी इमरान खान के खिलाफ जो भी कहा गया था, उस सबको अवाम ने पांव की ठोकर पर रखा था। वो जेल में कैदी है, पाकिस्तान की जेल में, अडयाला में, पंजाब के अंदर आती है वो जेल। और होता क्या है, कोर्ट्स की इजाजत के बावजूद, कोर्ट्स के ऑर्डर्स के बावजूद, पाकिस्तान की अदालतों के ऑर्डर्स के बावजूद, जेल मैनुअल के बावजूद, कैदियों के हुकूक के बावजूद, उनसे मुलाकात से रोक दिया जाता है, रोक दिया जाता है इस लाकानूनियत के खिलाफ। जब बहनें वहां जाती हैं, हर मंगल को फैमिली का दिन करार दिया गया कि फैमिली उनसे मुलाकात करेंगी, उन्हें मिलने नहीं दिया जाता। एहतजाज करना उनका कानूनी हक है। कभी उनके सरों से चादरों को छीनते हैं, बाल पकड़कर घसीटते हैं। ये कौन से इंसान है? इनकी तरबियत और ट्रेनिंग कहां हो रही है दरिंदों और वैश्यों की? और कभी रात देर तक वहां बैठी रहती हैं, थ्रेट देते हैं, हरास करते हैं। और आज रात क्या हुआ? जब ह्यूमन राइट्स की 10 तारीख का आगाज हो रहा था, तो उसके बाद क्या हुआ? उन्हीं बहनों पर जो बुजुर्ग खवातीन हैं, जो उस साबका प्राइम मिनिस्टर की बहनें हैं, जिसने पाकिस्तान को दुनिया में इज्जत दिलाई थी, पाकिस्तान का इमेज दुनिया में बेहतर किया था, जिसके मुकाबले में आलमी फोरम के ऊपर मोदी जो इंडिया का प्राइम मिनिस्टर है, बोना लगता था, बोना। वो इमरान खान उससे जेल में आपने डाला है, और उसके केसेस की भी सही तरह से नहीं सुनवाई हो रही। उसकी बहनें जब हम मुलाकात के लिए जाती है, नहीं मिलने देते आप, वो बैठती हैं वहां पर। आपकी बहनें हैं ना घरों में, माएँ हैं ना, वो बहुत सौ की माओं के एज की भी हैं, बहनों की एज की भी हैं। तो आपके घर में माएँ और बहनें हैं ना ऐसी, तो आप देखते हैं कि उसकी माएँ और बहनें इस जुल्म के खिलाफ, लाकानूनियत के खिलाफ वहां एतराज करती हैं, एहतजाज की शक्ल में बैठ जाती हैं। नहती खवातीन है, चंद लोग उनकी हिमायत में वहां खड़े हो जाते हैं। क्या हुआ उनके साथ? हाय, पाकिस्तान में किस तरह से इंसानी हुकूक के दिन का आगाज हुआ। बाकी जो जुर्म हुए हैं वो हमें नहीं पता है, लेकिन ये जो जुर्म हुआ है, उन पर हमला हुआ, वाटर कैनन से उन पर पानी फेंका गया, इतनी प्रेशर था पानी में, वो गिरी पड़ी हैं। उनकी तस्वीरें आप देख रहे, बैठी हुई हैं। और आप
مجھے بتلاؤ کوئی غیرت مند آدمی خواتین پر اس طرح سے پانی پھینکتا ہے؟ بتاؤ مجھے، کوئی ہے شریف انسان؟ کوئی ہے جس میں غیرت؟ یہ تو مسلمان نہ بھی ہونا، ایک انسان یہ کام نہیں کر سکتا، لیکن قرآن و سنت میں ہے کہ بعض اوقات انسان مسخ ہو جاتے ہیں اور اندر سے بدترین حیوان بن جاتے ہیں. یہ ہے، بدترین حیوان بن جاتے ہیں. خود قرآن میں بھی ہے، اولئک کالانعام بل ہم اضل، وہ حیوانوں کی طرح بلکہ ان سے بھی بدتر ہے. ان بدترین حیوان کروں ان سے بھی بدتر ہو جاتے ہیں. لہذا ان خواتین جو اعتراض کو زندہ رکھے ہوئے ہیں، جو زندگی کو جاری و ساری رکھے ہوئے ہیں، ان لوگوں کے مقابلے میں جو خاموش اور چپ ہیں، یہ ہماری تاریخ کا حصہ ہے. پاکستان کی سیاسی جدوجہد کی تاریخ میں یہ وہ خواتین ہیں جن کا نام سنہری حروف سے لکھا جائے گا. باپردہ خواتین، نماز پڑھنے والی خواتین، یہ بیویاں میں جانتا ہوں، میں نے اکثر دیکھا کہ اول وقت میں نماز پڑھتی ہے. آپ ان کو مارتے ہو، ان کے بالوں کو پکڑتے ہو، واٹر کینن لا کر آپ ان کے اوپر پھینکتے ہو، پانی خوفزدہ کرتے ہو، ہراس کرتے ہو. پتہ نہیں کس مٹی کے بنے ہوئے ہیں یہ لوگ. لیکن میں اپنی تمام بہنوں سے کہتا ہوں، یہ ہماری صرف عمران خان صاحب کی بہنوں کی بے حرمتی نہیں ہوئی ہے، پاکستان کے اندر، دنیا کے اندر تمام خواتین کی بے حرمتی ہوئی ہے. پہلے ہی خواتین کے بنیادی انسانی حقوق پامال ہوتے ہیں. تمام خواتین کی بے حرمتی ہوئی ہے. ان لوگوں نے خدا کے قوانین کا، اپنے آئین کا، یونائیٹڈ نیشن کے چارٹر کا تمسخر اڑایا ہے. اس کے مقابلے میں کھڑے ہو گئے ہیں کہ ہم نہیں مانتے، قرآن نے جو اور دین اور اسلام نے آپ کو جو بنیادی حقوق دیے ہم ان کو نہیں مانتے. جو یونائیٹڈ نیشن کے چارٹر میں ہم نے سائن کیا ہوا ہے ہم بھی اسے نہیں مانتے. جو پاکستان کے آئین نے دیا ہم وہ بھی نہیں مانتے. دوستو، ایک وقت آنے والا ہے جب پاکستان پورے میں لوگ اٹھیں گے، نکلیں گے باہر. پھر ان کی فریادوں کے مقابلے میں یہ ظالم، آپ یقین کریں گے، ایسے بھاگیں گے کہ ان کو دنیا کا کوئی ملک چھپنے کی جگہ نہیں دے گا. لہذا میری گزارش ہے، آئیں بیٹھیں. ابھی بھی ہم آئین کی بات کرتے ہیں، قانون کی بات کرتے ہیں، فری اینڈ فیئر الیکشن کی بات کرتے ہیں، بات چیت کی بات کرتے ہیں، پارلیمنٹ کو طاقتور بنانے کی بات کرتے ہیں. آئیں بیٹھے بات کریں اور اس مشکل حال سے نکلیں. ہم آپ کو نکالنا چاہتے ہیں، ہم ان سے نکالنا چاہتے ہیں آپ کو. آئیں. اگر دیر ہو گئی تو پھر کوئی بات کرنے والا آپ کو نہیں ملے گا، یہ ذہن میں رکھ لیں. اور ہماری زبانیں خاموش نہیں ہوں گی. تم اگر ہمیں مارو گے نا، ہمارا خون کا قطرہ قطرہ بولے گا. یہ سچائی کا راستہ شہادت کا راستہ ہے. یہ غیرت اور حمیت کا راستہ شہادت کا راستہ ہے. یہ عزت نفس اور انسانی کرامت کا راستہ شہادت کا راستہ ہے. اور ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. مظلوموں کی حمایت کا راستہ شہادت کا راستہ ہے. ظالموں کے آگے سر اٹھانے کا راستہ عزت اور شہادت کا راستہ ہے. اور ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. ہمارے سر اٹھے رہیں گے، بلند رہیں گے، کبھی نہیں جھکیں گے اللہ کے علاوہ. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے جو آخری کلمات تاریخی کتب نے لکھے ہیں وہ یہی ہیں: رضن بقضائک وتسلیما لامرک. خدا تیرے فیصلوں پر راضی ہیں، تیرے امر کے سامنے تسلیم ہے. لا معبود سوا کا، اے میرے اللہ، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، صرف تیرے آگے جھکیں گے. یا غیاث المستغیثین، اے فریاد کرنے والوں کی فریاد سننے والے، اے ہمارے خدا جو تو فریاد کرنے والوں کی فریاد سنتا ہے.
پاکستان کے مظلوموں کی فریاد سن اور ان ظالموں سے میں نجات دلا. انشاءاللہ اے ہمارے کریم رب، ہم صبر کریں گے، ڈٹے رہیں گے اور دعا بھی کرتے رہیں گے، تجھے بھی پکارتے رہیں گے. تو ہی ہماری آخری امید ہے. وَمَن يَتَوَکَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.